अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। दोस्तों, क्या आप अपनी फसल की आबपाशी ट्यूबवेल के पानी से करते हैं? अगर हाँ, तो क्या आप जानते हैं कि आपके ट्यूबवेल का पानी आपकी फसल और ज़मीन के लिए मौजू है या नहीं? अगर आप नहीं जानते तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही अहम है, क्योंकि आज मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप ये खुद मालूम कर सकते हैं कि आपके ट्यूबवेल का पानी फसल की आबपाशी के लिए फ़िट है या नहीं फ़िट, और अगर नहीं फिट तो किस तरह से आप इसको फिट बनाकर अपनी फसल की आबपाशी कर सकते हैं। मैं हूं डॉक्टर जमील शफी और आप देख रहे हैं प्लांट क्लिनिक्स का यूट्यूब चैनल। दोस्तों, पंजाब में फसलों की आबपाशी के लिए आमतौर पर दो तरह का पानी इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें नहरी पानी और ट्यूबवेल का पानी शामिल है। नहरी पानी फसल से बेहतर पैदावार हासिल करने के लिए मौजूद तरीन है और इसमें आम तौर पर किसी किस्म का मसला नहीं होता। लेकिन जब हम ट्यूबवेल के ज़रिए ज़ेरे ज़मीन पानी को पंप कर फसलों की आबपाशी करते हैं, तो अगर ज़ेरे ज़मीन पानी में नमकियात की मिकदार ज़्यादा हो तो वो ना सिर्फ हमारी फसलों की पैदावार को मुतासर करता है, बल्कि मुसलसल इस्तेमाल की वजह से हमारी ज़मीन भी मुकम्मल तौर पर नकारा हो सकती है। तो दोस्तों, ये जानने के लिए कि हमारा जो पानी है वो किस किस्म के नमकियात की वजह से अनफिट है या गैर मौजू है, इसके लिए ज़रूरी है कि सबसे पहले हम अपने पानी का लेबॉर्ट्री से तज्ज़िया करवाएं और उस रिपोर्ट की बुनियाद पे हम ये जानें कि कौन सी किस्म के साल्ट हमारी पानी में मौजूद हैं और उनको हम किस तरह से रिमूव करके या दुरुस्त करके उस पानी को अपनी फसल के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि किस तरह से आप पानी का नमूना सही तरीके से कलेक्ट कर सकते हैं और लेबॉर्ट्री में भेज सकते हैं। उसके बाद हम देखेंगे कि वो लेबॉर्ट्री से हासिल होने वाली रिपोर्ट से आप खुद किस तरह पता लगा सकते हैं कि आपका पानी अगर अनफिट है तो वो किन वजूहात की वजह से है, कौन सी किस्म के उसमें नमकियात मौजूद हैं, और उन नमकियात को आप किस तरह से कम करके या उस अनफिट पानी को किस तरह से आप मौजू बना के अपनी फसल में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले चलते हैं और पानी का नमूना हासिल करने के लिए उसका तरीका देखते हैं। तो दोस्तों, पानी की सैम्पलिंग करते वक्त आपने चंद चीज़ों का ख्याल रखना होता है, जिसमें सबसे ज़रूरी चीज़ है कि आपने जब सैंपल इकट्ठा करना है तो ट्यूबवेल को आपने 15 से 20 मिनट चलाना होता है। उसके बाद आपने सैम्पलिंग करनी होती है। सैम्पलिंग करते वक्त आपने हमेशा जो सैंपल इकट्ठा करना है वो ट्यूबवेल के पाइप के मुँह से करना होता है, ना कि उसके हौज़ से इकट्ठा करना है। सैम्पलिंग के लिए जो आपने बॉटल इस्तेमाल करनी है वो शीशे या प्लास्टिक की साफ़ सुथरी नई बॉटल होनी चाहिए। अगर नई बॉटल नहीं है तो आपने कोई मिनरल वाटर की जो बॉटल होती है उसको खाली करके इस्तेमाल कर लेना है। बोतल को जब आपने खाली कर लेना है तो सैंपल लेने से पहले 3 या 4 दफ़ा इसी पानी की मदद से पाइप के मुंह से उसको अच्छी तरह से खंगाल लेना है। खंगालने के बाद आपने उसका सैंपल लेना है। याद रखिए, अगर आप कोई ऐसी बोतल इस्तेमाल कर रहे हैं जिसको आप डिटर्जेंट वगैरह से धोते हैं तो आपके सैंपल्स जो हैं उनके रिज़ल्ट बिल्कुल उलट आ सकते हैं। तो या सैंपल के लिए जो आपने बोतल इस्तेमाल करनी है उसको कभी भी डिटर्जेंट या साबुन वगैरह से नहीं धोना। तो जब आपने सैंपल इकट्ठा कर लेना होता है, करने के बाद उसके ऊपर आप अपना नाम लिखें, एड्रेस लिखें, अपने ट्यूबवेल का अगर एक से ज़्यादा हैं तो उनका नंबर लिखें और लैब में जितनी जल्दी हो सके भेज दें। दोस्तों, हम स्क्रीन पे आ चुके हैं और यहाँ पे हमारी स्क्रीन पे एक रिपोर्ट है पानी की तज्ज़िये की रिपोर्ट। ये हमें हमारे एक दोस्त ने डीजी खान से भेजी थी अपने पानी के एनालिसिस की रिपोर्ट। तो हम इसी को इस्तेमाल करते हुए आपको ये सारी चीज़ें समझाने की कोशिश करते हैं ताकि आप अपनी रिपोर्ट को खुद पढ़ सकें और उससे खुद पता लगा सकें कि कौन सी चीज़ आपके पानी में कम है या ज़्यादा है, जिसकी वजह से आपका पानी फिट है या अनफिट है। दोस्तों, जब भी आप अपना नया ट्यूबवेल लगाएं तो उसके पानी का एनालिसिस तज्ज़िया ज़रूर करवाएं ताकि आपको अपने पानी के फ़िट और अनफिट होने का पता चल सके और अपनी ज़मीन को बंजर होने से आप बचा सकें। तो दोस्तों, इसमें हमारी हर ज़िले में मिट्टी और पानी के तज्ज़िये की एक लेबॉर्ट्री मौजूद है। वहाँ पे बड़े ही ना होने के बराबर चार्जेस लिए जाते हैं। आप ये यहाँ पे देख सकते हैं
کہ جو ہمارے اس کسان نے صرف 20 روپے میں یہ انالیسس کروایا ہے، تو 20 روپے کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی انالیسس کی، لیکن اس کا فائدہ بہت زیادہ ہوتا ہے۔ تو دوستوں میں ان ساری چیزوں کو آگے زوم کر کے آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ کون کون سی چیزیں یہاں پہ امپورٹنٹ ہیں۔ تو دوستو جب آپ کے پاس سیمپل ہو کے تجزیہ ہو کے رپورٹ آئے گی تو وہ کچھ اس طرح کی ہوگی۔ اس میں سب سے پہلے سیمپل کا نمبر ہوتا ہے جو کہ لیبارٹری خود اسائن کرتی ہے۔ دوسرا اس میں ٹیوبل کی ڈیٹیل ہوتی ہے کہ اس کی ڈیپتھ کتنی ہے، اگر آپ نے دی ہو تو وہ یہاں پہ ڈیپتھ لکھ دیتے ہیں کہ کتنی گہرائی سے جو ہے ٹیوبل وہاں سے پانی کھینچ رہا ہے۔ دوسری اس سے آگے والی چیز جو ہوتی ہے وہ الیکٹریکل کنڈکٹیوٹی ہوتی ہے۔ الیکٹریکل کنڈکٹیوٹی اصل یہ ظاہر کرتی ہے کہ آپ کے پانی میں مکمل طور پہ یا کتنے جو ہیں حل پذیر نمکیات موجود ہیں۔ اس کے بعد کیلشیم اور میگنیشیم کی مقدار بتائی جاتی ہے، سوڈیم کتنی ہے آپ کے پانی میں، کاربونیٹس کتنے ہیں پانی میں، بائی کاربونیٹس کی مقدار کیا ہے، کلورائڈز کتنے ہیں، ریزیڈیول سوڈیم کاربونیٹ کی مقدار کیا ہے، اور سوڈیم ایڈزارپشن ریشو کیا ہے آپ کے پانی کی۔ تو اس کے بعد یہاں پہ آپ کو بتا دیا جاتا ہے کہ آپ کا پانی جو ہے وہ فٹ ہے ان فٹ ہے، یہاں پہ واٹر کوالٹی کیٹیگری بتائی جاتی ہے۔ تو ان ساری چیزوں کو سمجھنا ضروری ہے کہ کس وجہ سے کون سی چیز زیادہ ہے جس کی وجہ سے ہمارا پانی جو ہے ان فٹ آ رہا ہے۔ تو یہی آج بتانے کا مقصد ہے، آپ کاپی پینسل نکال لیں تاکہ آپ ان چیزوں کو نوٹ کرتے جائیں اور جب آپ کی رپورٹ آئے تو آپ اس کو اچھی طرح سے سمجھ سکیں۔ تو دوستو آئیں شروع کرتے ہیں۔ تو دوستو ٹیوبویل کے پانی کے جو کوالٹی ہے وہ زیادہ تر 3 چیزوں پہ منحصر ہوتی ہے، اور ان 3 چیزوں میں سے ایک بھی چیز جو ہے وہ اپنی مقدار سے مقرر کردہ مقدار سے زیادہ ہو تو وہ پانی انفٹ ہو جاتا ہے۔ اس میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے پہلی وہ الیکٹریکل کنڈکٹیوٹی ہوتی ہے۔ اگر اس کی مقدار مقررہ مقدار سے زیادہ ہے تو آپ کا پانی انفٹ ہوگا۔ دوسری چیز جو اس میں سب سے اہم ہوتی ہے وہ سوڈیم ایڈزارپشن ریشو ہوتی ہے، جس سے SARB کہتے ہیں۔ اگر یہ سوڈیم ایڈزارپشن ریشو جو ہے آپ کے پانی کی زیادہ ہے تو پانی غیر موضوع ہوگا، ناموضوع ہوگا، انفٹ ہوگا۔ اس کے علاوہ تیسری چیز جو چیک کی جاتی ہے وہ ہے ریزیڈیول سوڈیم کاربونیٹ، جس سے RSC بھی کہتے ہیں۔ اگر RSC کی مقدار زیادہ ہے آپ کے پانی میں تو بھی آپ کا پانی انفٹ ہوگا، آپ کو کھیتوں میں لگانے کے لیے ناموزوں ہوگا۔ تو یہ 3 چیزیں زیادہ امپورٹنٹ ہیں جو کہ پانی کی چیک کی جاتی ہیں۔ ان تینوں چیزوں میں سے ایک چیز بھی اپنی مقدار سے زیادہ ہے تو پانی انفٹ ہوگا، 2 چیزیں صحیح ہیں، ایک چیز جو ہے وہ مقرر کردہ حد سے زیادہ ہے تو پانی انفٹ ہوگا۔ تیسری چیز جو اس میں چوتھی چیز جو اس میں دیکھی جاتی ہے وہ کلورائڈ ہے۔ تو دوستو آئیں میں آپ کو ایک ایک کر کے بتاتا ہوں کہ ان کی مقدار کتنی ہوگی تو پانی آپ کا انفٹ ہوگا یا فٹ ہوگا، یا پھر پارشلی یا درمیانہ درجے کا موضوع ہوگا، آپ اس کو کس طرح سے فٹ بنا سکتے ہیں۔ تو سب سے پہلی چیز جو ہم یہاں پہ ڈسکس کرتے ہیں الیکٹریکل کنڈکٹیوٹی۔ پانی کی الیکٹریکل کنڈکٹیوٹی چیک کی جاتی ہے، اور یہ الیکٹریکل کنڈکٹیوٹی یہ ظاہر کرتی ہے کہ آپ کے پانی میں جو کل حل پذیر نمکیات ہیں وہ کتنی مقدار میں ہیں۔ جتنے حل پذیر نمکیات پانی میں زیادہ ہوں گے اتنی ہی اس کی الیکٹریکل کنڈکٹیوٹی زیادہ ہو جاتی ہے۔ تو اس کا ایک یونٹ ہے الیکٹریکل کنڈکٹیوٹی کو ماپنے کا، اس کو کہتے ہیں مائکرو سیمن فی سینٹی میٹر۔ تو یہاں نیچے لکھا بھی ہوا ہے مائکرو سیمن فی سینٹی میٹر یا پر سینٹی میٹر۔ اس میں اس کو ماپا جاتا ہے۔ جو فٹ پانی ہوتا ہے جس کو کہتے ہیں بالکل موزوں قسم کا پانی، اس کی الیکٹریکل کنڈکٹیوٹی 1000 سے کم ہونی چاہیے۔ اگر الیکٹریکل کنڈکٹیوٹی آپ کی رپورٹ میں پانی کی 1000 سے کم ہے تو آپ کا پانی موزوں ہے، آپ بے فکر ہو کے اپنی فصل کو کسی بھی قسم کی زمین میں لگا سکتے ہیں۔ اب دوسری یہاں پہ کیٹیگری ہوتی ہے، اگر یہاں پہ الیکٹریکل کنڈکٹیوٹی آ جاتی ہے 1000 سے لے کر 1050 تک،
تو اس صورت میں آپ کا پانی درمیانے درجے کا ہے، اس میں درمیانہ موضوع ہے، اس میں کچھ امینڈمنٹس کرنی پڑیں گی، اس صورت میں آپ اس کو فصل کو لگا سکتے ہیں۔ تو اگر آپ کے پانی کی الیکٹریکل کنڈکٹیوٹی 1000 سے 1200 کے درمیان آ رہی ہے تو ایسے پانی کو نہری پانی کے ساتھ ملا کر استعمال کیا جا سکتا ہے، اکیلا استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ یا پھر ایسی فصلیں جو درمیانی درجے کی نمکیات کو برداشت کر سکتی ہیں، مثال کے طور پر جو ہے گندم ہے، چاول ہے، جوار ہے، ٹماٹر ہے، گوبھی ہے، گاجر ہے، پیاز ہے، تو ان کو جو ہے وہ اس طرح کا پانی لگایا جا سکتا ہے۔ اب جو تیسری کیٹیگری ہوتی ہے وہ ناموضوع ہوتا ہے کہ آپ کا پانی بالکل ہی انفٹ ہے، اگر اس کی الیکٹریکل کنڈکٹیوٹی 1250 سے زیادہ آتی ہے، تو ہم صرف اس کی بات کر رہے ہیں الیکٹریکل کنڈکٹیوٹی کی۔ اگر اس کی الیکٹریکل کنڈکٹیوٹی 1050 سے زیادہ ہے تو پانی آپ کا بالکل ہی انفٹ ہے، اور یہ پانی جو ہے آبپاشی کے لیے ناموزوں ہے۔ لیکن ایسی فصلیں جو نمکیات کو برداشت کرتی ہیں اور زمین بھی ریتلی ہے، اس میں نکاسی اچھی ہے، تو وہاں پہ اس کو جو ہے استعمال کر سکتے ہیں۔ ایک تو فصل جو ہے وہ نمکیات کو برداشت کرنے والی ہو، دوسری زمین بھی ریتلی وغیرہ ہو، وہاں پہ نکاسی آب اچھا ہوتا ہو، تو وہاں پہ جو نمکیات کو برداشت کرنے والی فصلیں ہیں، مثلاً کپاس ہے، جو ہے، رایا ہے، کماد ہے اور پالک وغیرہ، یہ آپ کاشت کر کے ان کو اس طرح کا پانی دیا جا سکتا ہے، تو وہاں پہ کچھ نہ کچھ پیداوار حاصل ہو جاتی ہے۔ تو دوستو، یہاں پہ الیکٹریکل کنڈکٹیوٹی کا جو ہے وہ آپ کو پتہ چل چکا ہوگا کہ اس کے کس طرح سے آپ کو پتہ لگانا ہے۔ 1000 ہے موضوع ہے، 1000 سے 1250 ہے تو درمیانے درجے کی موضوع ہے، نہری پانی کے ساتھ مکس کر کے آپ استعمال کر سکتے ہیں کچھ فصلوں میں، اور بالکل 1250 سے زیادہ ہے تو بالکل ناموزوں ہے، اور اس کو صرف ریتلی اور زمینوں میں استعمال کیا جا سکتا ہے، وہ بھی جو سالٹ ریزسٹنٹ کراپس ہیں ان میں۔ دوستو، اگلی جو سب سے اہم چیز ہوتی ہے وہ سوڈیم ایڈزارپشن ریشو ہوتی ہے۔ سوڈیم ایڈزارپشن ریشو جو ہے اگر زیادہ ہو تو زمین کی نفوذ پذیری میں بہت زیادہ اثر انداز ہوتی ہے اور زمین سخت ہو جاتی ہے۔ اگر آپ اس پانی کو مسلسل استعمال کرتے ہیں تو زمین مکمل طور پہ نکارہ ہو جاتی ہے اور اس میں کوئی بھی فصل نہیں اگ پاتی۔ تو سوڈیم ایڈزارپشن ریشو جو ہے دراصل سوڈیم، کیلشیم اور میگنیشیم کی مقدار سے معلوم کی جاتی ہے۔ تو اس کو جو اس کی مقدار ہے، اگر یہاں پہ سوڈیم ایڈزارپشن ریشو 6 سے کم ہے، اگر یہاں پہ ویلیو 6 سے کم لکھی ہوئی ہے تو پانی آپ کا بالکل فٹ ہے، موزوں ہے، آپ بے فکر ہو کہ آپ کسی بھی قسم کی زمین میں کسی بھی قسم کی فصل کو لگا سکتے ہیں۔ لیکن یہاں پہ اگر مقدار جو ہے سوڈیم ایڈزارپشن ریشو کی وہ 6 سے 10 کے درمیان ہے تو وہ یہ درمیانے درجے کا پانی ہے، درمیانے درجے کا موضوع ہے۔ آپ اس کو جو ہے چکنی مٹی یا باریک ہیوی قسم کی جو بھاری زمینیں ہیں ان میں استعمال نہ کریں، ان میں یہ جو ہے وہ زمینوں کو سخت کر سکتا ہے۔ ایسے پانی کو آپ جو ہے اگر استعمال کر ہی رہے ہیں تو نہری پانی کے ساتھ ملا کر استعمال کریں، یا زمینیں جو ہیں ریتلی سی ہوں، بربری سی ہوں تو ان میں استعمال نہری پانی کے ساتھ ملا کر سکتے ہیں۔ اور کچھ اس میں امینڈمنٹس بھی کی جاتی ہیں، اس کو تھوڑا سا درست کیا جاتا ہے پانی کو کھیت میں بھیجنے سے پہلے، وہ میں آگے چل کے آپ کو بتاتا ہوں کہ پانی کو آپ نے کس طرح سے درست کرنا ہے اگر اس میں سوڈیم ایڈزارپشن ریشو زیادہ ہے۔ تو تیسری جو کیٹیگری ہوتی ہے سوڈیم ایڈزارپشن ریشو کی، وہ بالکل ناموزوں ہوتی ہے۔ اگر یہ سوڈیم ایڈزارپشن ریشو کی ویلیو یہاں پہ 10 سے زیادہ لکھ دی جاتی ہے اس کھانے میں تو آپ کا پانی بالکل ہی آبپاشی کے لیے انفٹ ہے۔ اگر آپ اس کو استعمال کریں گے تو فصل کی پیداوار بھی نہیں آئے گی، اور آپ کی زمین اگر اچھی زمین کو ایسا پانی لگا دیں گے تو وہ بھی بنجر ہو جائے گی۔ تو دوستو، بھاری زمینوں میں تو بالکل ہی استعمال نہیں کرنا۔ اگر کہیں پہ استعمال کرنا ہے تو اس میں کچھ چیزیں ایڈ کر کے اس کی پہلے پانی کو صحیح کرنا ہے، اس کے بعد جو آپ کی زمینیں ہیں ریتلی وغیرہ زمینیں ہیں ان میں استعمال کر سکتے ہیں، وہ بھی کچھ چیزیں اس کے ساتھ مکس کر کے اس کو درست کر کے۔ تو وہ میں آگے بتاتا ہوں، جیسے کہ میں نے پہلے بتایا کہ آگے چل کے ہم ڈسکس کرتے ہیں کہ پانی کو آپ ایسے پانی کو کس طرح سے صحیح کر کے اپنے کھیتوں میں استعمال کر سکتے ہیں۔ تیسری جو سب سے اہم چیز ہے وہ ہے
रेजिड्यूल सोडियम कार्बोनेट, जिसे RSC भी कहते हैं, रेजिड्यूल सोडियम कार्बोनेट। अब मैं आपको बताता हूं कि ये वैल्यू जो है रेजिड्यूल सोडियम कार्बोनेट कहाँ से हासिल की जाती है। इसमें होता क्या है कि ये जो कार्बोनेट्स और बाई कार्बोनेट्स हैं, यहाँ पे कार्बोनेट्स और बाई कार्बोनेट्स दिए हैं, इनको जमा किया जाता है और इनके जमा से जो है वो जो ये कैल्शियम और मैग्नीशियम की जो है वैल्यू वो नफ़ी की जाती है। यानी कि कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट को जमा करें और कैल्शियम और मैग्नीशियम की जो वैल्यू आई है वो इन कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट के हासिले जमा में से नफ़ी कर दें, तो आपके पास जो वैल्यू आ जाती है वो रेजिड्यूल सोडियम कार्बोनेट आ जाती है। ये भी बड़ी अहम होती है। तो आपकी इस खाने में वैसे ये जमा तफरीक करके लिख दी जाती है, तो आपने सिर्फ इस खाने में देखनी है जो वैल्यू लिखी हो। तो RSC या रेजिड्यूल सोडियम कार्बोनेट अगर उर्दू में कहें तो ज़ैद सोडियम कार्बोनेट, तो अगर इसकी मिकदार 1.25 से कम है, यानी कि 1.25 से कम इसकी वैल्यू लिखी हुई है, तो आपका पानी में इसका कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई मसला नहीं है। रेजिड्यूल सोडियम कार्बोनेट्स जो हैं वो नॉर्मल है। आप इस पानी को बगैर किसी डर के हर किस्म की ज़मीन और हर किस्म के फसल में इस्तेमाल कर सकते हैं। अब अगली जो है, अगर वो 1.25 से 2.50 के दरमियान है, तो अगर ज़मीन चिकनी है और भारी ज़मीनें हैं, अगर आप उनमें इसको पानी को इस्तेमाल करेंगे तो फिर वो सख्त हो जाएंगी, नकारा हो सकती हैं। तो ऐसे पानी को जिसकी जो है RSC 1.25 से 2.5 के दरमियान है, उसको नहरी पानी के साथ मिलाकर इस्तेमाल किया जाता है। और अगली जो कैटेगरी आती है, अगर पानी की RSC जो है वो 2.50 से ज़्यादा है, तो ये आबपाशी के लिए बिल्कुल ना मौजू है। इसको रेतली ज़मीनों के अलावा आप कहीं पे इस्तेमाल नहीं कर सकते। रेतली ज़मीनों में भी इसको करेक्शन के बाद इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों, अगली जो चीज़ आपके पानी की अहम है वो क्लोराइड है। क्लोराइड की मिकदार अगर पानी में 4.5 से ज़्यादा है तो वो मुनासिब नहीं है। तो 4.5 से कम जो है वो क्लोराइड की मिकदार होनी चाहिए, वो आबपाशी के लिए मौजू है। तो दोस्तों, आखिर में हम कुछ चीज़ों को समराइज़ करते हैं, कुछ चीज़ों को नोट करते हैं जो आपकी मालूमात के लिए ज़रूरी है। पहली चीज़ जो यहाँ पे है कि आपके पानी में क्लोराइड की मिकदार जो है वो 4.5 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं नोट करने वाली मैंने पहले भी बता दी हैं, लेकिन दोबारा आपको बताता चलूँ कि पानी के मौजू होने के लिए तीनों खासियतें, जिसमें इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी है, सोडियम एब्जॉर्प्शन रेशो है और रेजिड्यूल सोडियम कार्बोनेट्स हैं, इनमें से हर एक चीज़ का अपनी रेंज में होना ज़रूरी है, जो कि ऊपर बताया जा चुका है। अगर इनमें से एक भी चीज़ मौजू नहीं है तो आपका पानी जो है वो अनफिट करार दिया जाएगा, ना मौजू करार दिया जाएगा। अगर पानी किसी एक खासियत में भी ना मौजू है तो ऐसा पानी आबपाशी के लिए ना मौजू करार दिया जाएगा। पानी की मौजूनियत का इन्हिसार ज़मीन की बाफत और काश्त की जाने वाली फसल पर भी होता है। तो दोस्तों, इस पॉइंट को भी आपने समझना है कि अगर ज़मीन भारी है, ज़मीन में निकासी आब आसानी से नहीं होता, तो ऐसी ज़मीनों में जो दरमियाने टाइप की जो मौजूद किस्म का पानी होता है, जैसे सोडियम की मिकदार ज़्यादा है, तो उसको वहाँ पे इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। तो रेतली ज़मीनों में हम उसको इस्तेमाल कर लेते हैं और साथ में ऐसी फसलों का इंतखाब करते हैं जिनमें या तो वो जो नमकियात हैं उनको टॉलरेट कर सकती हैं, या फिर वो उनमें साल्ट के ख़िलाफ़ रेजिस्टेंस होती है। तो इस सूरत में जो है पानी की मौजूनियत का इन्हिसार आपकी ज़मीन की जो बाफत है, वो किस किस्म की ज़मीन है और वहाँ पे आप कौन सी फसल काश्त करना चाह रहे हैं, उस पे भी आप मुनसर करता है। नहरी पानी के साथ मिलाकर देने की सूरत में नहरी और ट्यूबवेल के पानी का तनासब भी पानी की मौजूनियत पर असरअंदाज होता है। तो आप जो है, अगर आपका पानी बहुत ज़्यादा अनफिट है तो उसको बहुत नहरी पानी की मिकदार ज़्यादा रखी जाती है, जबकि ट्यूबवेल के पानी की मिकदार कम रखी जाती है और उनको मिक्स करके जो है इस्तेमाल किया जा सकता है। ये डिपेंड करता है कि हमारे पानी की जो रिपोर्ट है उसमें
کتنے پرسنٹ یا کتنا جو ہے وہ انفٹ، اس کے انفٹ ہونے کا کتنا لیول ہے، اس لحاظ سے ہم نہری پانی کا تناسب جو ہے اس میں ڈالتے ہیں۔ اب اگلی جو چیز، اب سب سے زیادہ سوڈیم والے پانی کو زمین میں لگانے سے پہلے جپسم پتھر یا گندک کا تیزاب وغیرہ سے بہتر کرنا پڑتا ہے تاکہ وہ آگے جا کر زمین کو زیادہ خراب نہ کر دے۔ تو اگر سالبل سالٹ ہے، صرف ٹوٹل سالبل سالٹ جس کو EC کے سے ظاہر کیا جاتا ہے، تو اگر آپ اس کو صرف جو ہے وہ مکس کر لیں نہری پانی کے ساتھ تو وہ کافی حد تک مناسب ہو جاتا ہے، اس میں کوئی چیز امینڈمنٹس کرنے کی ضرورت نہیں۔ لیکن اگر اس میں سوڈیم کی مقدار زیادہ آ رہی ہے تو اس صورت میں پانی کو آپ نے درست کرنا ہے۔ پانی کو درست کرنے کے لیے آپ سب سے سستا طریقہ ہوتا ہے جپسم کا پتھر یا گندک کا تیزاب استعمال کرنا۔ جپسم کے پتھر کو کیا کرنا ہے، آپ نے اس کے 8 سے 10 کلو کے گرام کے پتھر جو ہیں وزنی لے لینے ہیں، وہ حوض میں رکھ دینے ہیں، اور جو آپ کی کھال ہے، جو آپ کا واٹر چینل ہے، اس کی دیواروں کے ساتھ ساتھ جو ہیں وہ دونوں طرف میں لگا دینے ہیں۔ تو اس طرح سے پانی کافی حد تک جو ہے وہ بہتر ہو جاتا ہے سوڈیم سالٹ سے۔ دوسرا طریقہ ہے کہ اس میں گندک کا تیزاب جو ہے اس کے ساتھ اس کو ٹریٹ کر کے آگے کھیت میں بھیجیں تو بھی وہ بہتر ہو جاتا ہے۔ تو دوستو، یہ سارا جو پروسیس ہے اس کو آپ امید ہے اچھی طرح سے سمجھ چکے ہوں گے۔ اگر آپ کو کسی چیز کی سمجھ نہ آئی ہو تو آپ ہمارے واٹس ایپ گروپ میں بھی آ سکتے ہیں اور وہاں پہ یہ چیزیں ڈسکس کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہوں گا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔